رات بیان کریں اور سحر اکیڈمی کی جانب سے شکریہ بھیجا ہے اس محفل کا دعائیہ کلمات کے ساتھ. چلیے اللهم احفظ وليك الفرشة الحسن العسكري صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى أسكنه أرضك الطاعة وتمتعه فيها قبيل رحمتك يا أرحم الراحمين. اس مسند پر جلوہ افروز معزز اور محترم علماء کرام اور شعرا حضرات اور فرش محفل پر تمام یہ سامعین بارگاہ میں اس پرمسرت موقع پر بہت بہت محسن السلام جناب ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں تبریک اور تحیات پیش کرتے ہیں. بس چند لمحات آپ کے درمیان میں اور ممنون و متشکر ہوں میں جانے سہرام پوری میموریل اکیڈمی کہ اللہ اس محفل کے منعقد کرنے والوں کو اور سامعین کو زندہ و سلامت رکھے اور قیامت تک انہیں کوئی بھی رنج و الم نہ دے سوائے غم سید و شہداء محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو طے ہو چکا ہے کہ یہ غدیر اتحاد کا مرکز ہے اور اتحاد ہی سے متصل اور متصل ہے اور حقیقت یہی ہے کہ اگر کائنات کا ہر بشر اس پر اتفاق کر لیتا تو پروردگار جہنم کو خلق ہی نہیں کرتا. خود انسانوں نے اپنے ہاتھ جہنم کو دیا اللہ تو جہنم کو خلق ہی نہیں کرنا چاہ رہا تھا. اور یہ کھلی ہوئی دلیل ہے علماء کے سامنے میں کیا بیان کروں کیا عرض کروں کہ یہ کھلی ہوئی دلیل ہے کہ ولایت علی جیتا جاگتا معجزہ ایسا ہے اللہ چاہتا ہے کہ جو اس کو لے لے قبول کر لے میں اس کے جہنم کے شولوں سے بھی نجات دوں گا اور پہاڑ کے پتھروں سے بھی نجات دوں گا مگر اس کے ساتھ جو بغض رکھے گا نہ تو جہنم کے شعلے اس کو بچا سکتے ہیں نہ پہاڑ کے پتھر اسے عذاب سے محفوظ رکھ سکتے ہیں. شہری کے بارے میں کیا تھا جان چکا تھا لفظ مولا کو کہ جیسا لفظ مولا کو اس نے سمجھا تھا اور اس کا ترجمہ وہ جان گیا تھا اسی لیے کہا تھا کہ اگر اپنی جانب سے ہے یا خدا کی جانب سے ہے تو اللہ عذاب دینا نہیں چاہتا تھا. اللہ نے یہ بدلا دیا جو ولایت کا منکر ہوگا اسے نہ تو دنیا میں چھوڑا جائے گا نہ آخرت میں بخشا جائے گا. یہ تو سمجھوتا ایسا ہے اس میں تو کسی کے لیے کمپرومائز ہی نہیں ہے اور جیتا جاگتا یہ معجزہ ہے. تذکرہ کر کے دیکھ لو چہرے اتر کر اتر جائیں پیشانیوں پر کل آ جائیں تو سمجھ لیجئے گا کہ یہ ولایت کا تو منکر ہے. اگر ولایت کا محب ہوتا تو یقیناً یہ میں چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں جو ولایت کا محب ہوا ہے وہ رسول کا بھی محب ہوا ہے وہ خدا کا بھی محب ہوا ہے. جو ولایت کا منکر ہوا ہے رسول کا بھی منکر ہوا ہے خدا کا بھی منکر ہوا ہے. اور ولایت ہی کا جو امتحان تھا پھر چیلنج ہے. صدارت کے آخری الفاظ میں پھر چیلنج ہے
نماز واجب کا حکم ہوا پہنچائیں گے قائم کرائیں گے قائم کی، مگر 1,25,000 مجمع کا انتظار نہیں کیا رسول نے، توجہ فرمائیے، حکم ہو گئے کہ نماز کا حکم پہنچا دیجئے، پہنچا دیا گیا، جہاں جیسا موقع ملا پہنچا دیا، روزے کا حکم ہوا روزے کا حکم پہنچا دو بس کو پہنچا دیا، لیکن 1,25,000 مجمع کا آدمیوں کا حاجیوں کا انتظار نہیں کیا گیا، حج کا حکم پہنچانے کا پروردگار کی جانب سے حکم ہوا ہے، رسول عربی کو حکم ہوا ہے، پہنچا دو حج کے تمام احکامات ان مسلمانوں تک، ان لوگوں تک، ان حاجیوں تک، مگر 1,25,000 حاجیوں کا پھر بھی یہ اہتمام و انتظار نہیں کیا گیا، مگر ولایت کا ایسا انتظام تھا کہ جب تک 1,25,000 نہ ہو جائے، جب تک 1,25,000 جمع نہ ہو جائے۔ اچھا، رسول پر بھی یہ وحی مسلسل نازل ہوتے ہیں، علماء موجود ہیں، چھوڑا پڑھے لکھے افراد سامعین موجود ہیں، رسول پر مسلسل آیت آتی رہی، پہنچا دیجئے، جو ہم آپ پر نازل کر چکے ہیں، اگر یہ نہ پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا، اس کا مطلب ہے کہ روزہ نہیں پہنچایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز نہیں پہنچائی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سر و صدقہ خیر و خیرات نہیں پہنچائے ہیں، احکام حج نہیں پہنچائے ہیں، احکام انسانیت ہی نہیں پہنچائے ہیں۔ اللہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ رسالت ہی انجام دیا، اگر یہ نہ پہنچایا اس کا مطلب یہ ہے کہ ولایت کے بارے میں اللہ رسول کو بھی نہیں بخشتا، اور کہہ رہا ہے کہ اگر یہ نہ پہنچایا تو کہنے رسالت کی انجام نہیں دیا، رسول مکمل رسالت کی رسول کی رسالت مکمل ہی نہیں ہو رہی، تو آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ ولایت ایک واحد ایسا مسئلہ ہے کہ اس کو چوز نہ سمجھا جائے، اور یہ جب آ جاتا ہے تو پھر دین بھی مکمل ہو جاتا ہے، نماز آئی ہے دین مکمل نہیں ہویا، روزہ آئے ہے دین مکمل نہیں ہوئے، آدم سے خاتم تک انبیاء آئے ہیں دین مکمل نہیں آیا، مگر نبوت کے بعد امام کی ولایت کی شکل میں آئے ہے تو دین مکمل ہو گیا، ہم نے مکمل کر دیا ہے، آیت مسلسل آ رہی ہے، پہنچا دو پیغام، پیغام پہنچاؤ، مگر رسول کیوں گریز کر رہے ہیں، کیوں ہچکچا رہے ہیں پیغام پہنچانے میں، اللہ کا ہر پیغام میرے نبی کریم نے پہنچا دیا ہے، مگر یہ ایسا کیسا پیغام ہے جو پہنچانے سے ہچکچاہٹ محسوس کر رہے ہیں، پھر اللہ نے کہا ہے واللہ یعصمک من النار، اللہ کا وعدہ بھی یہی ہے لوگوں کے شر سے تمہیں محفوظ رکھے گا، مطلب سمجھ میں آ گیا، ولایت ایسا مسئلہ ہے، ولایت ایسا مسئلہ ہے، بہت خطرناک مسئلہ ہے، بہت خطرناک مسئلہ ہے، تو غیر کو غیر اپنے لیے برداشت نہیں کر سکتا، اور یہ کہنے پر تیار ہو جاتے ہیں کہ خدا بنا دیا، خدا کو پہلے جان تو لو، جس علی نے خود خدا کو سجدہ کیا اس علی کا خدا کیسا ہوگا، ہم بچائیں گے، ہم محفوظ رکھیں گے لوگوں کے شر سے، اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول انتظار کر رہے ہیں بھائی 1,25,000 کا مجمع ہو جائے تو ولایت کا پیغام سنایا جائے، دونوں ہاتھوں پر بلند کر کے بتلایا جائے کہ من قلت مولا فہذا علی المولا، کہ جس کا میں مولا اس کے یہ علی مولا، اب کسی کو کیا کہنے کی ضرورت تھی کہ میرے بھی مولا، ہر مرد کے مولا، ہر مومنہ کے مولا، علیحدہ شمار کرنے کی کیا ضرورت تھی، تمام مومنین میں تمام مردوں میں اگر شمار ہو رہا ہے، بس سن لیجیے گا، ولایت خود ایسا خطرناک مسئلہ لوگوں نے اپنے درمیان میں سمجھ لیا کہ غیر تو غیر اپنے بھی اسے بہت نازک سمجھ رہے ہیں، اور آپ کیوں نہ سمجھے جب رسول
پہنچانے ہی میں ہے۔ یہ آیت مسلسل آ رہی ہے پہنچاؤ پہنچاؤ، مگر جب اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم لوگوں کے سر سے محبت رکھیں گے، جب ذمہ داری لے لی ہے تو یہاں پر قوم تبلیغ میں تو روحانیوں کو بلند کر کے رسالت مآب نے اعلان فرمایا ہے کہ من کنت مولا فحاذا علی مولا، کہ جس جس کا میں مولا اس کے لیے علی مولا ہے۔ اور اسی جانب سے آپ تمام حاضرین اور سامعین کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے قیمتی وقت دیا ہے، اور پاک پروردگار کی بارگاہ میں دست دعا بلند کر کے دعا فرماتے ہیں، پروردگار اس محفل کو منعقد کرنے والوں کو جان مال حفاظت فرما، پروردگار سامعین کے درمیان میں جتنے بھی مومنات بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ رحمت فرما، پروردگار ملت تشیع کو اتنی دولت ثروت قوت طاقت عطا فرما دے کہ بی بی زہرا کے مزار کی تعمیر، پروردگار پروردگار ہمیں زیادہ سے زیادہ آل محمد کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، پروردگار پروردگار جتنے بھی مومنات ہیں جو زیارت مشتاق ہیں جزائے حسن مشرف، جتنے بھی دنیا سے جا چکے ہیں جو غریب ہیں رحمت فرما، جوان یاد معصومین ہیں جگہ مرحمت فرما، پروردگار جمہوری اسلامی ایران کی حفاظت فرما، مراجع اکرام علماء اکرام کی حفاظت فرما، اتباعی آجیہ مقامات مقدس کی حفاظت فرما، امام زمان ریاست زبور میں تعجیر فرما، باہر دعانا عبد الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ارے واہ،